शतरंज की बाजी। मुंशी प्रेमचंद। नवाब वाजिद अली शाह का जमाना था। लखनऊ ऐशो इशरत के रंग में डूबा हुआ था। छोटे बड़े अमीर व गरीब सब रंग रलियां मना रहे थे। कहीं निशात की महफिलें आरास्ता थीं, कोई अफ्यून की पीनक के मजे लेता था। जिंदगी के हर एक शोबे में रिंदियो मस्ती का जोर था। उमूर सियासत में, शेर व सुखन में, तर्ज मुआशरत में, सिनत व हिरफत में, तिजारत व तबादला में, सभी जगह नफ्स परस्ती की दुहाई थी। अराकीन सल्तनत मैखारी के गुलाम हो रहे थे। शौरा बोसो किनार में मस्त, अहले हरफा कलाबत्तू और चिकन बनाने में, अहले सैफ तीतरबाजी में, अहले रोजगार सुरमा व मिस्सी, इत्र तेल की खरीदो फरोख्त का दिलदादा। गरज सारा मुल्क नफ्स परवरी की बेड़ियों में जकड़ा हुआ था। सबकी आंखों में सागर व जाम का नशा छाया हुआ था। दुनिया में क्या हो रहा है, इल्म व हिकमत के किन किन एजादों में मसरूफ है, बहरो बर पर मगरबी अकवाम किस तरह हावी होती जाती हैं, इसकी किसी को खबर न थी। बटेर लड़ रहे हैं, तीतरों में पालियां हो रही थीं, कहीं चौसर हो रही है, पौबारा का शोर मचा हुआ है, कहीं शतरंज के मार्के छिड़े हुए हैं, फौजें जेरो जबर हो रही हैं। नवाब का हाल इससे भी बदतर था। हाँ, गतों और तालों की इजाद होती थी। हज़्ज़े नफ्स के लिए नए लटके, नए नए नुस्खे सोचे जाते थे। यहाँ तक कि फकरा खैरात के पैसे पाते तो रोटियां खरीदने की बजाय मदक और चंडू के मजे लेते थे। रईस ज़ादे हाजिल जवाबी और बजला संजी की तालीम हासिल करने के लिए अरबाब निशात से कलम बंद करते थे। फिक्र को जौला, अक्ल को रसा और जहन को तेज करने के लिए शतरंज कीमिया समझा जाता था। अब भी इस कौम के लोग कहीं कहीं मौजूद हैं जो इस दलील को बड़े शद्दोमत से पेश करते हैं। इसलिए अगर मिर्जा सज्जाद अली और मीर रोशन अली अपनी जिंदगी का बेशतर हिस्सा अक्ल को तेज करने में सर्फ किया करते थे तो किसी जी फहम को एतराज करने का मौका न था। हाँ, जोहला उन्हें जो चाहे समझे। दोनों साहिबों के पास मौरूसी जागीरें थीं, फिक्रे मुआश से आजाद थे। आखिर और करते ही क्या। तुलुए सहर होते ही दोनों साहब नाश्ता करके बिसात पर बैठ जाते, मोहरे बिछा लेते और अक्ल को तेज करना शुरू कर देते। फिर उन्हें खबर न होती थी कि कब दोपहर हुआ, कब सपहर और कब शाम। घर से बार बार आदमी आकर कहता था खाना तैयार है। यहां से जवाब मिलता था चलो आते हैं। दस्तरखान बिछाओ। मगर शतरंज के सामने कोरमे और पुलाव के मजे भी फीके थे। यहां तक कि बावर्ची मजबूर होकर खाना कमरे में ही रख जाता था और दोनों दोस्त दोनों काम साथ साथ करके अपनी बारीक नजरी का सबूत देते थे। कभी कभी खाना रखा ही रह जाता, उसकी याद ही ना आती थी। मिर्जा सज्जाद अली के मकान में कोई बड़ा बूढ़ा न था, इसलिए उन्हीं के दीवान खाने में मार का आराइयां होती थीं। मगर इसके ये मानी नहीं है कि मिर्जा के घर के और लोग इस मशगले से खुश थे। हरगिज नहीं। मोहल्ले के और घर के नौकरों चाकरों में, मेहरियों मामाओं में बड़ी हासिदाना हर्फगिरियां होती रहती थीं। बड़ा मनहूस खेल है, घर को तबाह करके छोड़ता है। खुदा न करे कि किसी को इसकी चाट पड़े। आदमी न दीन के काम का रहता है न दुनिया के काम का। बस उसे धोबी का कुत्ता समझो, घर का न घाट का। बुरा मरज है। सितम यह था कि बेगम साहिबा भी आए दिन इस मशगले के खिलाफ सदाए एहतजाज बुलंद करती रहती थी। हालांकि उन्हें इसके मौके मुश्किल से मिलते। वो सोती ही रहती थीं कि इधर बाजी जम जाती थी। रात को सो जाती थीं तब कहीं मिर्जा जी घर में आते थे। हाँ, जुलाहे का गुस्सा दाढ़ी पर उतारा करती थीं। नौकरों को झिड़कियां दिया करती। क्या मियाँ ने पान मांगे हैं, कह दो आकर ले जाएं। क्या पाँव में मेहंदी लगी हुई है, क्या कहा, अभी खाने की फुर्सत नहीं है, खाना ले जाकर सर पर पटक दो, खाएं या कुत्तों को खिलाएं। यहाँ उनके इंतजार में कौन बैठा रहेगा। मगर लुत्फ यह था कि उन्हें अपने मियाँ से इतनी शिकायत न थी जितनी मीर साहब से। वो मीर साहब को निखट्टू, बिगाड़ू, टुकड़े खोर वगैरह नामों से याद किया करती थी। शायद मिर्जा जी भी अपनी बर्रियत के इजहार में सारा इल्जाम मीर साहब ही के सर डाल देते थे। एक दिन बेगम साहिबा के सर में दर्द होने लगा तो मामा से कहा, जाकर मिर्जा जी को बुला ला, किसी हकीम के यहाँ से दवा ला दे। दौड़ जल्दी कर सर फटा जाता है। मामा गई तो मिर्जा जी ने कहा, चल अभी आते हैं। बेगम साहिबा को इतनी ताप कहा कि उनके सर में दर्द हो और मियाँ शतरंज खेलने में मसरूफ हो। चेहरा सुर्ख हो गया और मामा से कहा, जाकर कह दो कि अभी चलिए, वरना वो खुद हकीम साहब के पास चली जाएंगी। कुछ उनके आंखों देखा रास्ता नहीं है। मिर्जा जी बड़ी दिलचस्प बाजी खेल रहे थे। दो ही कुश्तियों में मीर साहब की मात हुई जाती थी। बोले, क्या ऐसा दम लबों पर है, जरा सब्र नहीं आता। हकीम साहब छू मंतर कर देंगे कि उनके आते ही आते दर्द सर रफा हो जाएगा। मीर साहब ने फरमाया, अरे जाकर सुन ही आइए ना, औरतें नाजुक मिजाज होती ही हैं। मिर्जा जी ने कहा, हाँ क्यों न चला जाऊं, दो कुश्तियों में मीर साहब की मात हुई जाती है। मीर साहब जी इस भरोसे न रहिएगा,
وہ چال سوچی ہے کہ آپ کے مہرے دھرے کے دھرے رہ جائیں گے۔ میر صاحب نے کہا، پر جائیے سن آئیے، کیوں خام خواہ ذرا سی بات کے لیے ان کا دل دکھائیے گا؟ مرزا جی نے کہا، جی چاہتا ہے اسی بات پر مات کر دوں۔ میر صاحب نے کہا، میں کھیلوں گا ہی نہیں، آپ پہلے جا کر سنائیں۔ مرزا جی نے کہا، ارے یار جانا پڑے گا حکیم کے یہاں، درد ورد خاک نہیں ہے، مجھے دق کرنے کا ہیلا ہے۔ میر صاحب نے کہا، کچھ بھی ہو ان کی خاطر کرنی ہی پڑے گی۔ مرزا جی نے کہا، اچھا ایک چال اور چل لوں؟ میر صاحب نے کہا، ہرگز نہیں، جب تک آپ سن نہ آئیں گے مہروں کو ہاتھ نہ لگاؤں گا۔ مرزا صاحب مجبور ہو کر اندر گئے تو بیگم صاحبہ نے کراہتے ہوئے کہا، تمہیں نگوڑا شطرنج اتنا پیارا ہے کہ چاہے کوئی مر بھی جائے پر اٹھنے کا نام نہیں۔ شطرنج ہے کہ میری سوکن ہے، نوچ کوئی تم جیسا نر مہیا ہو۔ مرزا نے کہا، کیا کروں؟ میر صاحب مانتے ہی نہ تھے، بڑی مشکلوں سے گلا چھڑا کر آیا ہوں۔ بیگم نے کہا، کیا جیسے خود نکھٹو ہیں ویسے ہی دوسروں کو سمجھتے ہیں؟ ان کے بھی تو بال بچے ہیں کہ سب کا صفایا کر دیا۔ مرزا نے کہا، بڑا لگتی آدمی ہے، جب آ کر سر پر سوار ہو جاتا ہے تو مجبور ہو کر مجھے بھی کھیلنا ہی پڑتا ہے۔ بیگم نے کہا، دھتکار کیوں نہیں دیتے کتے کی طرح؟ مرزا نے کہا، سبحان اللہ، برابر کے آدمی ہیں، عمر میں رتبے میں مجھ سے 2 انگل اونچے، ملاحظہ کرنا ہی پڑتا ہے۔ بیگم نے کہا، تو میں ہی دھتکارے دیتی ہوں، ناراض ہو جائیں گے؟ کون میری روٹیاں چلاتے ہیں؟ رانی روٹھے گی، اپنا سہاگ لے گی۔ ماما سے کہا، عباسی شطرنج اٹھا لا، میر صاحب سے کہہ دینا میاں اب نہ کھیلیں گے، آپ تشریف لے جائیں، اب پھر منہ نہ دکھائیے گا۔ مرزا نے کہا، ہائے ہائے کہیں ایسا غضب نہ کرنا، کیا ذلیل کراؤ گی؟ ٹھہر عباسی، کمبخت کہاں دوڑی جاتی ہے؟ بیگم نے کہا، جانے کیوں نہیں دیتے؟ میرا لہو خون پیے جو روکے۔ اچھا اسے روک لیا، مجھے روک لو تو جانوں۔ یہ کہہ کر بیگم صاحبہ خود جھلائی ہوئی دیوان خانے کی طرف چلی۔ مرزا جی کا چہرہ فق ہو گیا، ہوائیاں اڑنے لگیں، بیوی کی منتیں کرنے لگے، خدا کے لیے تمہیں شہید کربلا کی قسم، میری ہی میت دیکھے جو ادھر قدم رکھے۔ لیکن بیگم صاحبہ نے ایک نہ مانی، دیوان خانے کے دروازے تک گئیں، یکایک نامحرم کے روبرو بے نقاب جاتے ہوئے پیر رک گئے، وہیں سے اندر کی طرف جھانکا، اس نے اتفاق سے کمرہ خالی تھا۔ میر صاحب نے حسب ضرورت 2 4 مہرے تبدیل کر دیے تھے، اس وقت اپنی صفائی جتانے کے لیے باہر چبوترے پر چہل قدمی کر رہے تھے۔ پھر کیا تھا، بیگم صاحبہ کو منہ مانگی مراد ملی، اندر پہنچ کر بازی الٹ دی، مہرے کچھ تخت کے نیچے پھینکے کچھ باہر، تب دروازہ اندر سے بند کر کے کنڈی لگا دی۔ میر صاحب دروازے پر تو تھے ہی، مہرے باہر پھینکے جاتے دیکھے، پھر چوڑیوں کی جھنکار سنی تو سمجھ گئے بیگم صاحبہ بگڑ گئیں، چپکے سے گھر کی راہ لی۔ مرزا نے بیگم صاحبہ سے کہا، تم نے غصب کر دیا۔ بیگم نے کہا، اب منہ ادھر آئے تو کھڑے کھڑے نکال دوں، گھر نہیں چکلا سمجھ لیا ہے، اتنی لو اگر خدا سے ہو تو ولی ہو جاتے، آپ لوگ تو شطرنج کھیلتے ہیں، یہاں چولہے چکی میں سر کھپاؤں، لونڈی سمجھ رکھا ہے، جاتے ہو حکیم صاحب کے یہاں کہ اب بھی تعمل ہے؟ مرزا جی گھر سے نکلے تو حکیم صاحب کے یہاں کے بدلے میر صاحب کے گھر پہنچے تو معذرت آمیز لہجے میں بادل پردرد ماجرا کہہ سنایا۔ میر صاحب ہنس کر بولے، اتنا تو میں اسی وقت سمجھ گیا تھا جب درد سر کا پیغام ماما لائی تھی کہ آج آثار اچھے نہیں ہیں، مگر بڑی غصہ ور معلوم ہوتی ہیں، اف اتنی تمکنت، آپ نے انہیں بہت سر چڑھا رکھا ہے، یہ مناسب نہیں۔ انہیں اس سے کیا مطلب کہ آپ باہر کیا کرتے ہیں؟ خانہ داری کا انتظام کرنا ان کا کام ہے، مردوں کی باتوں میں دخل دینے کا انہیں کیا مجال؟ میرے یہاں دیکھیے کبھی کوئی چوم ہی نہیں کرتا۔ مرزا نے کہا، خیر اب یہ بتائیے اب جماؤ کہاں ہوگا؟ میر نے کہا، اس کا کیا غم ہے، اتنا بڑا گھر پڑا ہوا ہے، بس یہیں جمے گی۔ مرزا نے کہا، لیکن بیگم صاحبہ کو کیسے مناؤں گا؟ جب گھر پر بیٹھا رہتا تھا تب تو اتنی خفگی تھی، گھر سے چلا آؤں تو شاید زندہ نہ چھوڑے۔ میر نے کہا، اجی بکنے دیجیے، 2 4 دن میں خود بخود سیدھی ہو جائیں گی، ہاں آپ بھی ذرا تن جائیے۔ میر صاحب کی بیگم صاحبہ کسی وجہ سے میر صاحب کے گھر سے غائب رہنا ہی پسند کرتی تھی، اس لیے وہ ان کے مشغلہ تفریح کا مطلق گلہ نہ کرتی تھی، بلکہ کبھی کبھی انہیں جانے میں دیر ہو جاتی یا کچھ الکساتے تو انہیں آگاہ کر دیا کرتی تھی۔ ان وجوہ سے میر صاحب کو گمان ہو گیا تھا کہ میری بیگم صاحبہ نہایت خلیق، متحمل مزاج اور عفت کیش ہیں، لیکن جب ان کے دیوان خانے میں بساط بچھنے لگی اور میر صاحب کی دائمی موجودگی سے بیگم صاحبہ کی آزادی میں حرج پیدا ہونے لگا تو انہیں بڑی تشویش دامنگیر ہوئی۔ دن کے دن دروازہ جھانکنے کو ترس جاتی تھی، سوچنے لگی کیوں کر یہ بلا سر سے ٹلے۔ ادھر نوکروں میں بھی یہ کانا پھوسی ہونے لگی، اب تک دن بھر پڑے پڑے خراٹے لیتے تھے، گھر میں کوئی آئے کوئی جائے ان سے مطلب تھا نہ سروکار، مشکل سے 2 4 دفعہ بازار جانا پڑتا، اب 8 پہر کی دھونس ہو گئی، کبھی پان لگانے کا حکم ہوتا، کبھی پانی لانے، کبھی برف لانے کا، کبھی تمباکو بھرنے کا، حقہ تو کسی دل جلے عاشق کی طرح ہر دم گرم رہتا تھا۔ سب جا کر بیگم صاحبہ سے کہتے، حضور میاں کا شطرنج تو ہمارے جی کا جنجال ہو گیا، دن بھر دوڑتے دوڑتے پیروں میں چھالے پڑ جاتے ہیں، یہ بھی کوئی کھیل ہے کہ صبح کو بیٹھے تو شام کر دی،
घड़ी दो घड़ी खेल लिया, चलो छुट्टी हुई। और फिर हुजूर तो जानती हैं कि कितना मनहूस खेल है, जिसे इसकी चाट पड़ जाती है कभी नहीं पनपता। घर पर कोई ना कोई आफत जरूर आती है, यहाँ तक कि एक के पीछे मोहल्ले के मोहल्ले तबाह होते देखे गए हैं। मोहल्ले वाले हरदम हम ही लोगों को टोका करते हैं, शर्म से गड़ जाना पड़ता है। बेगम साहिबा कहती, मुझे तो ये खेल खुद एक आंख नहीं भाता, पर क्या करूं, मेरा क्या बस है। मोहल्ले में दो चार बड़े बूढ़े थे, वो तरह तरह की बदगुमानियां करने लगे। अब खैरियत नहीं, हमारे रईसों का ये हाल है तो मुल्क का खुदा ही हाफिज है। ये सल्तनत शतरंज के हाथों तबाह हो गई। लक्षण बुरे हैं। मुल्क में वावेला मचा हुआ था। रियाया दिन दहाड़े लुटती थी, पर कोई उसकी फरियाद सुनने वाला न था। देहातों की सारी दौलत लखनऊ में खिंची चली आती थी और यहाँ सामान्य ऐश के बहम पहुंचाने में सर्फ हो जाती थी। भांड, नक्काल, कथक, अरबाब निशात की गर्म बाजारी थी। साकिनों की दुकानों पर अशरफियां बरसती थीं। रईस ज़ादे एक एक दम की एक एक अशरफी फेंक देते थे। मसारिफ का ये हाल और अंग्रेजी कंपनी का कर्जा रोज बरोज बढ़ता जाता था। उसकी अदायगी की किसी को फिक्र न थी। यहाँ तक कि सालाना खिराज भी अदा न हो सकता था। रेजिडेंट बार बार ताकीदी खतूत लिखता, धमकियां देता, मगर यहाँ लोगों पर नफ्स परवरी का नशा सवार था। किसी के कान पर जूं न रेंगती थी। खैर, मीर साहब के दीवान खाने में शतरंज होते कई महीने गुजर गए। नित नए नक्शे हल किए जाते, नए नए किले तामीर होते और मिस्मार किए जाते। कभी कभी खेलते खेलते आपस में झड़प हो जाती, तू तू मैं की नौबत पहुंच जाती। पर यह शकर रंजियां बहुत जल्दी रफा हो जाती थी। कभी ऐसा भी होता कि मिर्जा जी रूठ कर अपने घर चले जाते। मीर साहब बिसात उठाकर अपने घर में आ बैठते और कस्में खाते कि अब कभी शतरंज के नजदीक ना जाएंगे। मगर सुबह होते ही दोनों दोस्त फिर मिल बैठते। नींद सारी बदमजगियों को दूर कर देती थी। एक दिन दोनों अहबाब बैठे शतरंज के दलदल में गौते खा रहे थे कि शाही रिसाले का एक सवार वर्दी पहने, असलहे से लेस मीर साहब का नाम पूछता आ पहुंचा। मीर साहब के हवास उड़े, औसान खता हो गए। खुदा जाने क्या बला सर पर आई। घर के दरवाजे बंद कर लिए और नौकरों से कहा, कह दो घर में नहीं है। सवार ने कहा, घर में नहीं है तो कहाँ है, कहीं छुपे बैठे होंगे। खिदमतगार ने कहा, मैं ये नहीं जानता। घर में से यही जवाब मिला है, क्या काम है। सवार ने कहा, काम तुझे क्या बताऊं, हुजूर में तलबी है। शायद फौज के लिए कुछ सिपाही मांगे गए हैं। जागीरदार हैं कि मजाक है। खिदमतगार ने कहा, अच्छा तशरीफ ले जाइए, कह दिया जाएगा। सवार ने कहा, कहने सुनने की बात नहीं, मैं कल फिर आऊंगा और तलाश करके ले जाऊंगा। अपने हमराह हाजिर होने का हुक्म किया है। सवार तो चला गया। मीर साहब की रूह फना हो गई। कांपते हुए मिर्जा जी से बोले, अब क्या होगा। मिर्जा ने कहा, बड़ी मुसीबत है, कहीं मेरी तलबी भी ना हो। मीर ने कहा, कमबख्त कल फिर आने को कह गया है। मिर्जा ने कहा, कहरे आसमानी है, और क्या कहें। सिपाहियों की मांग हो तो बिन मौत मरे। यहाँ तो जंग का नाम सुनते ही तप चढ़ाती है। मीर साहब ने कहा, यहाँ तो आज से दाना पानी हराम समझिए। मिर्जा ने कहा, बस यही तदबीर है कि इससे मिलिए ही नहीं, दोनों आदमी गायब हो जाएं। सारा शहर छानता फिरे। कल से गोमती पार किसी वीराने में नक्शा जमे, वहां किसे खबर होगी। हजरत अपना सा मुंह लेकर लौट जाएंगे। मीर साहब ने कहा, बस बस, आपको खूब सूझी, वल्लाह कल से गोमती पार की ठहरे। इधर बेगम साहिबा सवार से कह रही थी, तुमने खूब बहरूप भरा। उसने जवाब दिया, ऐसे गाउदियों को तो चुटकियों पर नचाता हूं। उसकी सारी अक्ल और हिम्मत तो शतरंज ने चल ली। अब देख लेना, जो कभी भूल कर भी घर रहे, सुबह का गया फिर रात को आएगा। उस दिन से दोनों दोस्त मुंह अंधेरे घर से निकल खड़े होते और बगल में एक छोटी सी दरी दबाए डब्बे में गिलोरियां भरे गोमती पार एक पुरानी वीरान मस्जिद में जा बैठते, जो शायद अहद मुगलिया की यादगार थी। रास्ते में तंबाकू वगैरह ले लेते और मस्जिद में पहुंच दरी बिछा हुक्का भरकर बिसात पर जा बैठते। फिर उन्हें दीन दुनिया की फिक्र न रहती। कुश्त शह पिट लिया, इन अल्फाज के सिवा उनके मुंह से और कोई कलमा न निकलता था। कोई चिल्ला कश भी इतने इस्तगराक की हालत में ना बैठता था। दोपहर को जब भूख मालूम होती तो दोनों हजरात गलियों में होते हुए किसी नानबाई की दुकान पर खाना खा लेते और चिलम हुक्का पीकर फिर महवे शतरंज बाजी। कभी कभी तो उन्हें खाने की सुध न रहती थी। इधर मुल्क में सियासी पेचीदगियां रोज बरोज पेचीदा होती जाती थीं। कंपनी की फौजें लखनऊ की तरफ बढ़ी चली आ रही थी। शहर में हलचल मची हुई थी। लोग अपने अपने बाल बच्चों को लेकर देहातों में भागे जा रहे थे। पर हमारे दोनों शतरंजबाज दोस्तों को इससे कोई वास्ता न था। वो घर से चलते तो गलियों में हो जाते, कहीं किसी की निगाह न पड़ जाए। मोहल्ले वालों को भी उनकी सूरत न दिखाई देती थी। यहाँ तक कि अंग्रेजी फौजें लखनऊ के करीब पहुंच गईं। एक दिन दोनों अहबाब बैठे बाजी खेल रहे थे। मीर साहब की बाजी कुछ कमजोर थी। मिर्जा साहब उन्हें कुश्त पर कुश्त दे रहे थे कि दफतन कंपनी की फौज सड़क पर से आती हुई दिखाई दी। कंपनी ने लखनऊ पर तसर्रुफ करने का फैसला कर लिया था।
قرض کی علت میں سلطنت ہضم کر لینا چاہتی تھی۔ وہی مہاجنی چال چلی جس سے آج ساری کمزور قومیں پابہ زنجیر ہو رہی ہیں۔ میر صاحب نے کہا، انگریزی فوجیں آ رہی ہیں۔ مرزا نے کہا، آنے دیجیے، کشت بچائیے، یہ کشت۔ میر صاحب نے کہا، ذرا دیکھنا چاہیے، آڑ سے دیکھیں، کیسے قوی ہیکل جوان ہے، دیکھ کر سینہ تھراتا ہے۔ مرزا نے کہا، دیکھ لیجیے گا، کیا جلدی ہے، پھر کشت۔ میر صاحب نے کہا، توپ خانہ بھی ہے، کوئی 5,000 آدمی ہوں گے، سرخ چہرہ جیسے لال بندر۔ مرزا نے کہا، جناب ہیلے بہانے نہ کیجیے، یہ کشت۔ میر نے کہا، آپ بھی عجیب آدمی ہیں، خیال تو کیجیے، شہر کا محاصرہ ہو گیا تو گھر کیسے چلیں گے؟ مرزا نے کہا، جب گھر چلنے کا وقت آئے گا تو دیکھی جائے گی، یہ کشت اور مات۔ فوج نکل گئی، یاروں نے دوسری بازی بچھا دی۔ مرزا جی بولے، آج کھانے کی کیسی رہے گی؟ میر نے کہا، آج روزہ ہے، کیا آپ کو زیادہ بھوک لگی ہے؟ مرزا نے کہا، جی نہیں، شہر میں نامعلوم کیا ہو رہا ہوگا۔ میر صاحب نے کہا، شہر میں کچھ نہیں ہو رہا ہوگا، لوگ کھانے سے فارغ ہو کر آرام کر رہے ہوں گے، حضور جان عالم بھی استراحت فرماتے ہوں گے، یا شاید ساغر کا دور چل رہا ہوگا۔ اب کے دونوں دوست کھیلنے بیٹھے تو 3 بج گئے۔ اب کے مرزا جی کی بازی کمزور تھی۔ اسی اثنا میں فوج کی واپسی کی آہٹ ملی۔ نواب واجد علی شاہ معزول کر دیے گئے تھے اور فوج انہیں گرفتار کیے لیے جاتی تھی۔ شہر میں کوئی ہنگامہ نہ ہوا، نہ کشت خون، یہاں تک کہ کسی جانباز نے ایک قطرہ خون بھی نہ بہایا۔ نواب گھر سے اس طرح رخصت ہوئے جیسے لڑکی روتی پیٹتی سسرال جاتی ہے۔ بیگمیں روئیں، نواب زادے مامائیں مغلانیاں روئیں، اور بس سلطنت کا خاتمہ ہو گیا۔ ازل سے کسی بادشاہ کی معزولی اتنی صلح آمیز، اتنی بے ضرر نہ ہوئی ہوگی، کم از کم تاریخ میں اس کی نظیر نہیں۔ یہ وہ اہنسا نہ تھی جس پر ملائک خوش ہوتے تھے، یہ وہ پست ہمتی، وہ نامردی تھی جس پر دیویاں روتی ہیں۔ لکھنؤ کا فرما روا قیدی بنا چلا جاتا تھا اور لکھنؤ عیش کی نیند میں مست تھا۔ یہ سیاسی زوال کی انتہائی حد تھی۔ مرزا نے کہا، حضور عالی کو ظالموں نے قید کر لیا ہے۔ میر نے کہا، ہوگا، آپ کوئی قاضی ہیں، یہ لیجئے شہ۔ مرزا نے کہا، حضرت ذرا ٹھہریے، اس وقت بازی کی طرف طبیعت مائل نہیں ہوتی، حضور عالی خون کے آنسو روتے جاتے ہوں گے، لکھنؤ کا چراغ آج گل ہو گیا۔ میر نے کہا، رویا ہی چاہیے، یہ عیش قید فرنگ میں کہاں میسر، یہ شہ۔ مرزا نے کہا، کسی کے دن ہمیشہ برابر نہیں جاتے، کتنی سخت مصیبت میں ہے بلائے آسمانی۔ میر نے کہا، ہاں ہے ہی، پھر کشت، بس دوسری کشت میں مات ہے، بچ نہیں سکتے۔ مرزا نے کہا، آپ بڑے بے درد ہیں، واللہ ایسا حادثہ جاں دیکھ کر بھی آپ کو صدمہ نہیں ہوتا۔ ہائے حضور جان عالم کے بعد اب کمال کا کوئی قدردان نہ رہا، لکھنؤ ویران ہو گیا۔ میر نے کہا، پہلے اپنے بادشاہ کی جان بچائیے، پھر حضور پرنور کا ماتم کیجیے، یہ کشت اور مات، لانا ہاتھ۔ نواب کو لیے ہوئے فوج سامنے سے نکل گئی۔ ان کے جاتے ہی مرزا جی نے نئی بازی بچھا دی۔ ہار کی چوٹ بری ہوتی ہے۔ میر صاحب نے کہا، آئیے نواب صاحب کی حالت زار پر ایک مرثیہ کہہ ڈالیں۔ لیکن مرزا جی کی وفاداری اور اطاعت شعاری اپنی ہار کے ساتھ غائب ہو گئی تھی۔ وہ شکست کا انتقام لینے کے لیے بے صبر ہو رہے تھے۔ شام ہو گئی، مسجد کے کھنڈر میں چمگادڑوں نے اذان دینا شروع کر دی۔ ابابیلیں اپنے اپنے گھونسلوں سے چمٹ کر نماز مغرب ادا کرنے لگیں، پر دونوں کھلاڑی بازی پر ڈٹے ہوئے تھے، گویا وہ خون کے پیاسے سورما موت کی بازی کھیل رہے ہوں۔ مرزا متواتر 3 بازیاں ہار چکے تھے، اب چوتھی بازی کا بھی رنگ اچھا نہ تھا۔ وہ بار بار جیتنے کا مستقل ارادہ کر کے خوب سنبھل کر طبیعت پر زور دے دے کر کھیلتے تھے، لیکن ایک نہ ایک چال ایسی خراب پڑ جاتی تھی کہ ساری بازی بگڑ جاتی۔ ادھر میر صاحب غزلیں پڑھتے تھے، ٹھمریاں گاتے تھے، چٹکیاں لیتے تھے، آوازیں کستے تھے، ضلع اور جگت میں کمال دکھاتے تھے، ایسے خوش تھے گویا کوئی دفینہ ہاتھ آ گیا ہے۔ مرزا صاحب ان کی خوش فہمیاں سن سن کر جھنجلاتے تھے اور بار بار تیوری چڑھا کر کہتے، آپ چال نہ تبدیل کیا کیجیے۔ یہ کیا کہ چال چلے اور فوراً بدل دی، جو کچھ کرنا ہو ایک بار خوب غور کر کے کیجیے۔ جناب آپ مہرے پر انگلی کیوں رکھے رہتے ہیں؟ مہرے کو بے لاگ چھوڑ دیا کیجیے، جب تک چال کا فیصلہ نہ ہو جائے مہرے کو ہاتھ نہ لگایا کیجیے۔ حضرت آپ ایک چال آدھا گھنٹے میں کیوں چلتے ہیں؟ اس کی سند نہیں، جس کی ایک چال میں 5 منٹ سے زیادہ لگے اس کی مات سمجھی جائے۔ پھر آپ نے چال بدلی، مہرا وہیں رکھ دیجیے۔ میر صاحب کا فرزین پٹا جاتا تھا، بولے میں نے چال چلی کب تھی؟ مرزا نے کہا، آپ کی چال ہو چکی ہے، خیریت اسی میں ہے کہ مہرا اسی گھر میں رکھ دیجیے۔ میر صاحب نے کہا، اس گھر میں کیوں رکھوں؟ میں نے مہرے کو ہاتھ سے چھوا کب تھا؟ مرزا نے کہا، آپ قیامت تک مہرے کو نہ چھوئیں تو کیا چال ہی نہ ہوگی؟ فرزین پٹتے دیکھا تو دھاندلی کرنے لگے۔ میر صاحب نے کہا، دھاندلی آپ کرتے ہیں، ہار جیت تقدیر سے ہوتی ہے، دھاندلی کرنے سے کوئی نہیں جیتتا۔ مرزا نے کہا، یہ بازی آپ کی مات ہوگی۔ میر نے کہا، میری مات کیوں ہونے لگی؟ مرزا نے کہا، تو آپ مہرا اس گھر میں رکھ دیجیے جہاں پہلے رکھا تھا۔ میر نے کہا، وہاں کیوں رکھوں؟ نہیں رکھتا۔
مرزا نے کہا آپ کو رکھنا پڑے گا۔ میر نے کہا ہرگز نہیں۔ مرزا نے کہا رکھیں گے تو آپ کے فرشتے، آپ کی حقیقت ہی کیا ہے؟ بات بڑھ گئی، دونوں اپنے ٹیک کے دھنی تھے، نہ یہ دبتا نہ وہ، تکرار میں لا محالہ غیر متعلق باتیں ہونے لگتی ہیں جن کا منشا ذلیل اور خفیف کرنا ہوتا ہے۔ مرزا جی نے فرمایا اگر خاندان میں کسی نے شطرنج کھیلا ہوتا تو آپ آئین اور قاعدے سے واقف ہوتے، وہ ہمیشہ گھاس چھیلا کیے، آپ کیا کھا کر شطرنج کھیلیے گا؟ ریاست شے دیگر ہے، جاگیر مل جانے سے کوئی رئیس نہیں ہو جاتا۔ میر صاحب نے کہا گھاس آپ کے ابا جان چھیلتے ہوں گے، یہاں تو شطرنج کھیلتے پیڑھیاں اور پشتے گزر گئیں۔ مرزا نے کہا اجی جائیے، نواب غازی الدین کے یہاں باورچی گیری کرتے کرتے عمر گزر گئی، اس طفیل میں جاگیر پا گئے، آج رئیس بننے کا شوق چڑھایا ہے، رئیس بننا دل لگی نہیں ہے۔ میر نے کہا کیوں اپنے بزرگوں کے منہ میں کالک لگا رہے ہو؟ وہی باورچی رہے ہوں گے، ہمارے بزرگ تو نواب کے دسترخوان پر بیٹھتے تھے، ہم نوالاؤ ہم پیالہ تھے۔ مرزا نے کہا بے حیاؤں کو شرم بھی نہیں آتی؟ میر نے کہا زبان سنبھالیے ورنہ برا ہوگا، یہاں ایسی باتیں سننے کے عادی نہیں ہیں، کسی نے آنکھ دکھائی اور ہم نے دیا تلا ہوا ہاتھ، بھنڈار کھل گئے۔ مرزا نے کہا آپ ہمارے حوصلے دیکھیں گے تو سنبھل جائیے، تقدیر آزمائی ہو جائے ادھر یا ادھر۔ میر نے کہا آ جاؤ، تم سے دبتا کون ہے؟ دونوں دوستوں نے کمر سے تلواریں نکالی، ان دنوں ادنا اعلیٰ سبھی کٹار خنجر قبض شیر پنجہ باندھتے تھے، دونوں عیش کے بندے تھے مگر بے غیرت نہ تھے، قومی دلیری ان میں انقا تھی مگر ذاتی دلیری کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی، ان کے سیاسی جذبات فنا ہو گئے تھے، بادشاہ کے لیے، سلطنت کے لیے، قوم کے لیے کیوں مریں، کیوں اپنی میٹھی نیند میں خلل ڈالیں؟ مگر انفرادی جذبات میں مطلق خوف نہ تھا، بلکہ وہ قوی ہو گئے تھے، دونوں پیترے بدلے، لکڑی اور گتکا کھیلے ہوئے تھے، تلواریں چمکی، چھپا چھپ کی آواز آئی اور دونوں زخم کھا کر گر پڑے، دونوں نے وہیں تڑپ تڑپ کر جان دے دی، اپنے بادشاہ کے لیے جن کی آنکھوں سے ایک بوند آنسو کی نہ گری، انہی دونوں آدمیوں نے شطرنج کے وزیر کے لیے اپنی گردنیں کٹا دی۔ اندھیرا ہو گیا تھا، بازی بچھی ہوئی تھی، دونوں بادشاہ اپنے اپنے تخت پر رونق افروز تھے، ان پر حسرت چھائی ہوئی تھی، گویا مقتولین کی موت کا ماتم کر رہے ہوں، چاروں طرف سناٹے کا عالم تھا، کھنڈر کی پوشیدہ دیواریں اور خستہ حال کنگرے سر بسجود مینار ان لاشوں کو دیکھتے تھے اور انسانی زندگی کی بے ثباتی پر افسوس کرتے تھے جس میں سنگ و خشت کا ثبات بھی نہیں۔